ڈسٹرکٹ میونسپل ساؤتھ کے ترجمان کے مطابق عید کے تینوں دنوں میں میرا ناکا، نیازی چوک، ککری گراؤنڈ، محمدی گراؤنڈ، ریڈیو پاکستان، گلاس ٹاور اور کلیپٹن سمیت 15 مقامات پر کیمپ لگائے گئے تھے، جہاں پر صفائی ستھرائی سے متعلق فوری طور پر شکایت کا ازالہ کرنے کے لیے اقدامات کیے گئے، جبکہ ترجمان کے مطابق ٹی ایم سی ساؤتھ کے چیئرمین ملک فیاض آوان اور میونسپل کمشنر اختر علی شیخ کی ہدایت پر ڈائریکٹر سینیٹیشن عاصم علی خان کے ہمراہ صدر لیاری سمیت گبول پارک، مولوی عثمان پارک، سنگو لائن کے اطراف عید الاضحیٰ کے خصوصی اجتماعات کے لیے اہتمام کیا گیا تھا۔ اس حوالے سے چیئرمین ملک فیاض کا کہنا ہے کہ کووڈ-19 کی صورتحال کے باوجود ہماری کوشش رہی کہ ڈی ایم سی ساؤتھ کو بہتر سے بہتر ماحول فراہم کیا جائے۔ ندیم صدیقی، میٹرو 7 سٹی نیوز، کراچی۔